السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل صوفیانہ عمل۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں جن حضرات کی شادی کو 10 سال، 20 سال، 15 سال، 25 سال، 30 سال، 40 سال گزر چکے ہیں، ابھی تک ان کے یہاں پر اولاد نہیں ہے، وہ اولاد جیسی دولت سے محروم ہے، کافی علاج و معالج کروا چکے ہیں، ڈاکٹروں کی دوائی، حکیموں کی دوائی کھا کر کے آپ تھک چکے ہیں، ابھی تک جو ہے آپ کے یہاں پر اولاد نہیں ہے۔ تو الحمدللہ آج میں آپ کے لیے حضرت سیدنا بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ علی کا ایک بہترین خاص پاورفل مجرب طلسم تعویذ پیش کر رہا ہوں، جو اولاد ہونے کے لیے بہت ہی کامیاب مجرب ہے۔ آپ کا قول ہے کہ اگر کوئی شخص اس کو استعمال کر لے اور اس کو اگر جو ہے اولاد نہ ہو تو قیامت کے دن جو ہے میرا دامن پکڑ لے۔ بہرحال بہت ہی پیارا خوبصورت ویڈیو ہے، آپ سے گزارش کرتے ہیں ویڈیو کو دل سے لائک کر کے آگے شیئر ضرور کر دیں تاکہ دوسرے لوگ فائدہ حاصل کر سکیں۔ آپ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو لال کلر کا بٹن دبا کر کے ضرور سبسکرائب کر لیں، ساتھ موجود بیل آئیکن گھنٹے کا بٹن ضرور دبا دیں، ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتا رہے۔ تو چلیے دوستو آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ بہت سارے حضرات ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی شادی کو کئی سال گزر جاتے ہیں مگر ان کے یہاں پر اولاد نہیں ہوتے، وہ کافی دوائیاں وغیرہ کا بھی استعمال کرتے ہیں مگر وہ اولاد جیسی دولت سے جو ہے محروم رہتے ہیں، دولت ہوتی ہے مگر پھر بھی ان کے گھر میں سکون نہیں ہوتا ہے۔ جب تک بچوں کی چلچلاہٹ گھر میں نہ ہو تو گھر میں سکون ہی نہیں ہوتا۔ چلیے بہرحال سب سے پہلے میں آپ کو یہ لکھنے کا طریقہ بتاتا ہوں، اس کے بعد میں کس طریقے سے اس کا استعمال کرنا ہے وہ طریقہ آپ کو بتانے والا ہوں۔ سب سے پہلے آپ کو جو ہے جمعہ اور رات کے دن فجر کی نماز کے بعد اس طریقے سے جو ہے آپ کو یہ 7 تعویذ، یعنی کہ یہ 1 تعویذ ہے، اس طریقے سے آپ کو 7 تعویذ لکھنے ہیں، ٹھیک ہے؟ جس طریقے سے لکھا ہوا لکیر ہے اس طریقے سے آپ کو یہ بنانا ہے، پھر سین واو ہے، پھر کس کے بعد میں سین ر دال میم ہے، اس کے بعد میں یہی اس طریقے سے جس طریقے سے بنا ہوا نظر آ رہا بنا کر کے یہ سراح جمیع، اس کے بعد میں سر آپ کو لکھ دینا۔ لکھنے کے بعد جو ہے اسی روز سے جو ہے عورت کو کھلانا شروع کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ 7 دن تک ڈیلی 1 تعویذ یہ آپ کو مکمل کھلانا ہے، 7 دن تک کھلاتے رہنا ہے۔ اللہ نے چاہ تو انشاءاللہ العظیم، میرے رب نے چاہ تو عورت ضرور پریگننٹ ہوگی نا، اگر کوئی ڈاکٹری پرابلم نہیں ہوئی تو۔ بہرحال بہت اس کو کھلائیے گا، اللہ نے چاہ انشاءاللہ العزیز عورت کو پریگننٹ ہو جائیں گی۔ بہترین کامیاب خاص پاورفل مجرب فلیتے ہیں، اولاد ہونے کے لیے ضرور آزمائیں، فائدہ اٹھائیں۔ ہمارا کام تھا ویڈیو آپ تک پہنچانا، آپ سے گزارش کرتے ہیں ویڈیو کو دل سے لائک کر کے آگے ضرور شیئر کر دیں تاکہ دوسرے لوگ فائدہ حاصل کر سکیں۔ آپ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو لال کلر کا بٹن دبا کر کے ضرور سبسکرائب کر لیں، ساتھ موجود والا آئیکن گھنٹے کا بٹن ضرور دبا دیں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ جہاں بھی رہیں خوشحال رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے اور آپ کے پریوار کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔